دنیا ایک بہت بڑے تصادم کی طرف بڑھ رہی ہے. اب میں اس سے اگلی بات جو کہنا چاہتا ہوں اس کے لیے پہلے سے معذرت کر لوں. خوشخبری میں نے دی ہے تو بدخبری بھی مجھے دی. اس عالمی غلبہ اسلام سے پہلے ابھی امت مسلمہ کی بہت پٹائی ہونی ہے, بہت پٹائی ہونی ہے, بہت پٹائی. یہ میں نہیں کہہ رہا, حضور نے کہا. اگر رسولوں کی شان یہ تھی کہ وہ بشیر بھی تھے اور نذیر بھی تھے تو میں بھی ایک اتنا غلام ہوں نکلا ہوں. میں جو کہہ رہا ہوں قرآن حدیث سے کہہ رہا ہوں. اللہ کی نگاہ میں مجرم, بہت بڑی مجرم. کیوں؟ ایک انچ زمین دنیا میں نہیں دکھا سکتی جہاں اللہ کا دین قائم. یہ مذہب ہے, مسجدیں ہیں, حج ہے اور عمرے ہیں, یہ مذہب ہے. دین کہاں ہے؟ اللہ کا نظام کہاں ہے؟ دین حق کہاں ہے؟ وہ نظام عدل کہاں ہے؟ وہ نظام سیاست کہاں ہے؟ وہ قانون شریعت کہاں ہے؟ ساری معیشت سود کے اوپر ہے اور سود سے زیادہ بڑا گھناؤنا جرم کوئی نہیں, سود سے زیادہ بڑا گھناؤنا گناہ کوئی نہیں. جس کے بارے میں حضور نے فرمایا الربا سبعون جزءاً یا خوباً, دو حدیث ہیں. ربا کے 70 حصے ہیں یا 70 گناہ ہیں, 70 گناہ ہیں جن میں چھوٹے بھی ہیں بڑے بھی ہیں, 70 گناہ. ایسا روحا ان میں سب سے چھوٹا اس کے مساوی ہے این کے رجل امہو کہ کچھ نہ اپنی ماں سے جنا کر. سنن ابی داؤد کی روایت ہے, سن لیجیے پڑھ لیجیے. سارا نظام آپ کا کہاں ہے؟ تجارت ہو تو اس پر ہے, زراعت ہو تو اس پر ہے, بیج لیا تھا تو سودی قرضے پہ لیا تھا, اس کے بعد جو اس کے لیے کھاد خریدی تھی سودے قرضے پہ خریدی تھی, پیسٹیسائڈ خریدے تھے سودی قرضے پہ خریدے تھے, اس کے بعد اگر کوئی ہارویسٹر لیا ہے, کوئی اور لیا, ٹریکٹر لیا تو سودی خرید. سود ہر دانے گندم میں سود ہے. کوئی شخص بچا ہوا نہ, میں بچا ہوا نہ بچی ہوں, کوئی بچا ہوا. سارا کاروبار, ساری سمت و حرفت, ساری حکومت, پوری حکومت, پوری قوم سود کے اندر جکڑی. ایک ایک شخص کہاں ہے اسلام؟ دین یہ نہیں ہے, دین ہے اللہ کا دین, اللہ کا نظام, اللہ کا قانون. ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہ کرے وہی تو کافر ہے. میں اور آپ کون ہیں؟ برا نہ مانیے. فیس ڈیفیکٹس. اور یہ فتویٰ کس کا ہے؟ اللہ کا ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. تین فتوے ہیں اس مفتی اعظم جو ہماری اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں, وہی تو مشرک ہیں, وہی تو فاسق ہیں, نہ جار ہیں باغی. یہ ہے امت مسلمہ کا حال. اب میں یہاں آپ کو استثار سے بیان کرتا ہوں حضور کا طریق انقلاب کیا تھا. اختصار تفصیل سے کتابوں میں دیکھیے. نمبر ایک, دعوت ایمان بذریعہ قرآن. جتلو علیہم آیاتی, آج جمعے میں نے اسی آیت پر تفصیل کی, تلاوت آیات, قرآن پڑھ کے سناؤ, قرآن پڑھ کے سناؤ, قرآن پڑھ کے. برا نہ مانے, مغالطے میں نہ رہیے, میرے اور آپ کے دلوں میں ایمان نہیں ہے, عقیدہ ہے. عقیدہ ہے, والدین سے ملا ہے. یقین والا ایمان کہاں ہے؟ اپنے غریبان میں جھانکیے, اللہ آپ کو توفیق دے. کیا مجھے واقعی یقین ہے کہ مجھے مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے؟ کیا مجھے یہ واقعی یقین ہے کہ ایسا زندگی آخرت کی زندگی ہے؟ یقین ہے قرآن اللہ کا کلام ہے. ٹٹولی اپنے دلوں کو,
اگر یقین ہوتا کہ اللہ کا کلام ہے تو آپ اس کو سمجھنے کے لیے عربی بھی نہ سیکھ سکتے. انگریزی آپ پڑھے اور پڑھی آپ نے ایسے کہ انگریزوں کو پڑھا دے. اتنی عربی نہیں سیکھی. تمہارا دعویٰ ہے کہ تمہارا یقین سب سے کتاب پر اللہ کو سے تھا. دعویٰ ضرور کرنا مجھے کتاب کا دور پڑھو سب سمجھا اسے اسے سمجھنے کے لیے عربی سیکھی. تو تم چھوڑ بول رہے اپنے لیے حلال کر لیا اس کا کوئی ایمان. دوبارہ آج بھی کرنا ہے تو دوبارہ ایمان پیدا کرنا. ایمان عقیدہ نہیں, ایمان صرف لپ سروس نہیں, اقرار باللسان نہیں, تصدیق بالقلب. یہ قرآن جب کسی انسان کے اندر اتر جاتا ہے اس کے اندر کی مکمل اوور ہالنگ, مکمل صفائی, دماغ کی صفائی غلط نظریات سے,